औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। एक बार फिर अडयाला इमरान खान साहब से मुलाकात हुई उनके केस के दौरान, और हिस्ब मामूल इमरान खान साहब को तो उसी तरह पुरएतमाद पाया, लेकिन उन्होंने एक स्पेसिफिक डायरेक्शन दी है वकला को और अपने MNAs MPA साहिबान को कि जहां भी हमारे असीरान के केसेस हैं, मिलिट्री कोर्ट्स के केसेस हैं, सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ है, या असीरान के और जहां लाहौर में केसेस हैं, इस्लामाबाद में केसेस हैं, बुशरा बीबी का केस है, खान साहब का अपना का केस है, उसमें वकला और पार्लियामेंट्री लीडर्स MNA साहिबान MPA साहिबान ज़रूर अपनी हाजिरी यकीनी बनाएं। और आज अडयाला आके जब मुझे ये पता लगा कि परवेज़ खटक साहब आज इमरान खान साहब के खिलाफ गवाही देने आए हैं, बहैसियत पश्तून, बहैसियत पाकिस्तानी, बड़ा दुख हुआ कि खटक साहब को इमरान खान साहब ने बहुत इज्जत दी और वजीर आला बनाया उस सूबे का जिस सूबे में मोहतरम खटक साहब 40 साल सियासत किया उन्होंने, लेकिन एक इरिगेशन के वजीर से आगे नहीं जा सके। इमरान खान साहब ने आपको वजीर आला बनाया, आपको इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट का वजीर दिफा बनाया, और जब वक्त आया उम्मत के लीडर के साथ खड़े रहने का, सियासत देखें हुकूमतें आती जाती रहती हैं, आपकी तो आदत है पार्टियां भी बदलते रहते हैं, पार्टियां भी आती जाती रहती हैं, लेकिन सदियों में कभी मौका मिलता है उम्मत के लीडर के साथ स्टैंड लेने का। अफसोस हुआ कि जब वक्त था वफा का, जब वक्त था गैरत दिखाने का, खटक साहब आपने मायूस किया। मैं फिर भी आपका एहतराम करूंगा, लेकिन जिस तरीके से आप इमरान खान साहब से पीछे हटे हैं, आपको जवाब नौशेरा आपकी अपनी आवाम ने दे दिया है, तो मैं उस पर आपको क्या कहूं कि एक कल के नौजवान इमरान खान साहब के सिपाही शाहद को जिताया। मैसेज आपको यह है कि खटक साहब, हम आपके साथ तक थे जब तक आप इमरान खान साहब के साथ थे। मैं और कुछ नहीं कहूंगा, मैं उनको सिर्फ ये कहूंगा कि गैरत है बड़ी चीज जहाने तगदो में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरेदारा। बाकी कल सुप्रीम कोर्ट में रिजर्व सीट का जो केस है वो सुना गया, खवातीन का, माइनॉरिटीज का, पूरी कौम उसकी तरफ नजरें किए हुए है। इमरान खान साहब को भी उम्मीद है, आज मुलाकात भी हुई उनके साथ, और उसमें रिजर्व सीट्स और इन चीज़ों के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की। हम सबको उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से हमें इंसाफ मिलेगा। इमरान खान साहब ने बारहा ये बात की है कि जमहूरियत में ऐसे कभी नहीं होता कि आप एक जमात का हक किसी और को आप दे दें। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के तहत ये हमारा हक है कि हमारी खवातीन का और माइनॉरिटीज का जो राइट है वो तहरीक इंसाफ को दिया जाए। और ये सब चीजें मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के सामने, और जो 13 मोहतरम जज बशमूल जनाब चीफ जस्टिस साहब कल इतने बड़े बेंच में फुल कोर्ट में बैठे हुए थे, उन सब के सामने ये चीज याद थी कि वो कौन से अवामिल थे जिसने तहरीक इंसाफ को मजबूर किया कि वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की एक जमात में, वो पार्लियामेंट्री पार्टी में जाए। क्यों वो गए? क्योंकि इलेक्शन से नॉमिनेशन पेपर्स जमा होने से चंद घंटे पहले हमसे हमारा निशान जो है वो छीन लिया गया। मुल्क की सबसे बड़ी जमात को मजबूर किया गया कि वो आजाद इलेक्शन लड़े। सलाम है पाकिस्तानी कौम को, जिस तरह उन्होंने निशान ढूंढ ढूंढ के इमरान खान साहब को, उनकी जमात को कामयाब किया। कोई सोच भी नहीं सकता था। पार्टी तोड़ दी गई, लीडर को गोलियां मार दी गई, लीडर गिरफ्तार कर दिया गया, निशान छीन लिया गया, लोगों को अगवा किया गया, खवातीन के सर से दुपट्टे छीने गए, सब कुछ किया गया। उसके बावजूद मरकज में 178 सीटें, ये लफ्ज याद रखिएगा, ये आपको इंशाल्लाह इसकी गूंज सुनाई देगी। 178 178 सीटें हम जीते, और 17 सीटें मियां साहब की जमात, जिसमें जो लोग हारे, मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, एहसन इकबाल साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, यू नेम इट एंड यू हैव इट, पंजाब की वजीर आला मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, ये सब अपनी सीटें हार गए। तो आपने क्या किया? आपने क्या किया कि जमहूर के फैसले के बरखिलाफ अपने मनपसंद लोगों को आपने बैठाया। जब 17 सीटों वालों को आप हुकूमत देंगे फिर मुल्क नहीं चलेगा। इसलिए मैंडेट हमें वापस दिया जाए, इमरान खान साहब को रिलीज किया जाए, असीरान को रिलीज किया जाए, हमें हमारे खवातीन का कि जो सीटें हैं वो हमें वापस की जाए, और इस मुल्क को चलने दो, इस मुल्क को आगे बढ़ने दो, इस मुल्क को आगे पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम को अपना एक बेहतरीन मुस्तकबिल तलाश करने दो। इस वक्त पूरी कौम में मायूसी है, महंगाई का बम गिर चुका है,
ابھی نئے آپ کے بل نہیں آئے، اس میں ایک بار پھر عوام پہ ایک اور بم گرے گا خدا نخواستہ، جو کہ آنے والا ہے۔ اس وقت لوڈ شیڈنگ کی حالت دیکھ لیں، پیٹرول کی پرائسز دیکھ لیں، گیس کی پرائسز دیکھ لیں، تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے افسوس ہوتا ہے کہ آپ کو کیا ملا عمران خان کے خلاف، وزیر اعظم عمران خان کے خلاف؟ نہ منی لانڈرنگ ملی، نہ آف شور اکاؤنٹس ملے، نہ ایون فیلڈ ملا، نہ سرے محل ملا، نہ سوئس بینک کے اکاؤنٹس ملے، نہ آپ کو ان کے خلاف کسی قسم کی کرپشن ظلم ملا۔ آپ کو ملا تو لے دے کے آپ کو عدت کیس ملا۔ 1500 سال کی 1450 سال کی اسلامی تاریخ میں زنا پہ سزا سنی تھی، لیکن نکاح پہ سزا یہ ظالم حکومت پہلی دفعہ دینے جا رہی ہے، جو انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ ہمیں یقین ہے انشاءاللہ عدت کیس میں بشرا بی بی اور عمران خان صاحب باعزت بری ہوں گے۔ لیکن میں آج یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ مانے کا صاحب، آپ نے کل بڑی زیادتی کی۔ آپ کو عزت دار شخص اپنا مقابلہ عدالت میں تو لڑتا ہے، لیکن اپنی عزت کو اس طرح سرے بازار نیلام نہیں کرتا۔ آپ نے سبق سیکھنا ہو۔ کل جو آپ نے اتنی لمبی پریس کانفرنس کی عمران خان صاحب کے خلاف اور ایک باپردہ خاتون بشرا بی بی کے خلاف، جو کبھی آپ کی عزت تھی اور اگر سمجھیں تو آج بھی آپ کی عزت ہے۔ آپ عمران خان صاحب سے سیکھیے کہ عمران خان صاحب کی ازدواجی زندگی مشکلات کا شکار رہی ہے، لیکن جب بھی ان کا رشتہ ازدواج ٹوٹا ہے، نزدیکی ساتھی ہوتے ہوئے کہہ رہا ہوں، آپ میڈیا سامنے موجود ہے، عمران خان صاحب نے کبھی بھی اپنی سابقہ اہلیہ، چاہے وہ جمامہ بی بی ہوں یا ریحام بی بی ہوں، کبھی ایک بات میڈیا میں نہیں کی۔ مانے کا صاحب، سیکھنا ہے تو عمران خان صاحب سے سیکھیے۔ آپ چاہے جتنی ہرزہ سرائی کریں، ہمارا رب گواہ ہے انشاءاللہ اس مرد مومن کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عزت دے گا، سرخرو کرے گا۔ جلد عمران خان صاحب، لوگ کہتے ہیں اب کیوں کہتے ہیں ریلیز ہوں گے، میں اس لیے کہتا ہوں، میرا دل کہتا ہے عمران خان ریلیز ہوگا، کیونکہ عمران خان اڈیالہ میں پابند سلاسل ہونے کے لیے نہیں، عمران خان صاحب اس ملک اور اس قوم کو لیڈ کرنے کے لیے، اس کی جگہ اڈیالہ کی چکی نہیں، اڈیالہ کا ڈیتھ سیل نہیں، عمران خان کی رائٹ فل پلیس وزیر اعظم ہاؤس ہے، اور انشاءاللہ یہ قوم اپنے کندھوں پہ بٹھا کے عمران خان صاحب کو وزیر اعظم ہاؤس ایک لیجیٹمیٹ طریقے سے لے کے جائے گی۔ آخر میں پھر یہ بات کرنا چاہتا ہوں، میں بصد احترام چیف جسٹس صاحب اور اپنی سپریم کورٹ سے مخاطب ہوں، بصد احترام، پوری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، 25 کروڑ عوام کی سب سے بڑی جماعت کا حق پہ ڈاکہ مارا گیا ہے، ہم توقع رکھتے ہیں ہمارے ساتھ انصاف ہوگا، اور ہماری خواتین ریزرو سیٹس کی جو ہیں، ہماری بہن تو خیر وہاں سے آزاد جیتی ہیں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے، لیکن جو ہماری ریزرو سیٹس کی خواتین ہیں، جو ہماری مائنورٹیز ہیں، ہم توقع رکھتے ہیں کہ جتنا ظلم ہو گیا اس پہ بس اب ہمیں ہمارا حق دیا جائے، پاکستان کو آگے بڑھنے دیا جائے۔ بہت شکریہ۔ ایک سوال لے لیں، سوال یہ ہے کہ پنجاب اور سندھ کے اندر آپ کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، آپ یہ کہتی ہیں کہ آپ بھی پنجاب حکومت اور سندھ حکومت کے خلاف کے پی کے اندر مقدمات درج کروائیں گے، پہلا تو یہ سوال ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ اب پیپلز پارٹی نے بھی آپ کے اوپر الزام تراشی شروع کر دی ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہونے والے جو آپریشن ہے اس آپریشن کی آپ مخالفت کر رہے ہیں، جبکہ 13 سالوں سے آپ دہشت گردوں کی سہولت کاری میں ملوث ہیں، یہ پیپلز پارٹی نے آپ لوگوں کے اوپر الزام لگایا ہے۔ دونوں بڑے اچھے سوال ہیں، ہم ٹٹ فور ٹیٹ نہیں کریں گے، اگر کیس بنتا ہے تو کریں گے، لیکن ہم آئین کا مذاق نہیں اڑائیں گے۔ خیبر پختونخوا سے انشاءاللہ میرا وزیر اعلیٰ علی امین خان کوئی غیر قانونی کام نہیں کرے گا۔ یہ غیر قانونی کام پنجاب حکومت اور سندھ حکومت کو ہی، ان کو ہی مبارک ہوں، بلکہ نامبارک ہوں، لیکن انشاءاللہ اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے عمران خان صاحب اور ہمارے حوصلے نہیں توڑے جا سکتے۔ جہاں تک لا اینڈ آرڈر کی بات آپ نے پیپلز پارٹی کے حوالے سے کی ہے، میں بس ان کو اتنا یاد دلا دوں کہ میں نہیں، وہ کون تھا جس نے کہا تھا ان دہشت گردوں کے بارے میں کہ دے آر آور بوائز، اور اگر بلاول صاحب کو پتہ نہیں ہو تو میں بتا دوں کہ لندن اسکول آف اکنامکس میں سپیچ کرتے ہوئے پاکستان کی سابقہ وزیر اعظم نے باقاعدہ معافی مانگی کہ یس وی شوڈ ناٹ ہیو کلیم دیٹ دیز آر آور بوائز۔ تو اگر ان چیزوں کی بنیاد کسی نے رکھی ہے پاکستان میں تو عمران خان صاحب تو اس وقت سیاست میں نہیں تھے، جا کے چیک کریں، زرداری صاحب اور اپنی کتابیں چیک کریں کہ آپ لوگوں نے کیا کیا۔ اور ہماری حکومت ختم ہونے کے بعد تقریباً 15-16 مہینے بلاول صاحب، زرداری صاحب، آپ اس حکومت میں پارٹنر ان کرائم تھے، یو ور پارٹنر ان کرائمز۔ تو ذرا اپنے گریبان میں جھانکیں تو عمران خان صاحب تو وزیر اعظم ہاؤس سے جا چکا تھا، ان دہشت گردوں کو لانے والے کون تھے؟ جی پرویز خٹک آپ کا وزیر اعلیٰ تھا، آج آپ کے خلاف ہی عمران خان کے خلاف ہی بیان دینے آ گیا۔ دوسرا یہ بتائیے گا کہ اگر مخصوص سیٹوں کا فیصلہ آ جاتا ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ دوبارہ حکومت بنے گی یا نہیں؟ انشاءاللہ ہماری حکومت بنے گی، جلد بنے گی۔ جہاں تک خٹک صاحب کا تعلق ہے، ان کو انہی کی زبان میں سمجھا دوں، بتا دوں پرویز خٹک صاحب کو خوشحال خان خٹک بابا کا ایک شعر کہ ز خوشحال تور پلاس کفن پگاڑ برا پاسم،
کہ خبر شم چی پختون بچا غلام شو. پشتون کبھی غلامی قبول نہیں کرتا. خٹک صاحب ذرا چیک کریں, کوئی مسئلہ تو نہیں. تھینک یو.